फिजल आउट फिनोमेना एक है जो जिस पे हमें काबू पाने की ज़रूरत होगी कि जब तकलीफ़ बहुत ज़्यादा होती है या जब शौक़ बहुत ज़्यादा होता है तो हम कोई फ़ैसला करते हैं कि हम बस फट्टे चुक देंगे, मतलब कुछ कर लेंगे, अब ये कर देंगे या वो कर देंगे। तो ये सारा कुछ जो हम करते हैं ये बड़े जोश व जज्बे से करते हैं और लोग देखते हैं कि हम बाकमाल तरीके से आगे बढ़ रहे हैं। और फिर कोई थोड़ा वक्त गुजरता है तो हमारे अंदर एंटाइटलमेंट आ जाती है कि अब तो इतने दिन हो गए, जैसे कोई डाइटिंग करते हुए 4 दिन हो गए हों, पराठे खाते हुए 10 दिन हो गए हों, तो फिर बंदा कहता है हुन ते मेरा हक बंद है। किस वजह से बनता है इसकी कोई लॉजिक ज़रूरी नहीं है, लेकिन कुछ दिन अच्छा चलने के बाद उसके बाद बुरा चलने का हक बनता है। आपने कभी सुना होगा कि कोई मुलाजम गलती करता है और आप उससे बात करते कहते देखो मैंने 10 साल हो गए नहीं, तो उसका मतलब है कि 10 साल के बाद मेरा हक बनता है कि मैं अब आपको तंग करूं। क्या उसका 10 साल के बाद हक बनता है कि तंग ज़्यादा करे या तंग ना करे? लेकिन एंटाइटलमेंट है कि देखो इन्ना अरसा हो गया ते तो मेरा हक बनता है, और कोई चीज़ जो एक्चुअली हक नहीं बनती उसको एंटाइटलमेंट में ले लेना, ये एक सोचने की बात है कि जो फिजल आउट फिनोमेना है, जो चीज़ें बिखरना शुरू होती हैं, ये रोज़मर्रा जो सीईओज़ का ये एक रोना है कि सीईओ कहीं ना कहीं किसी बहुत आला मंसूबे के साथ अपने सबॉर्डिनेट्स के साथ बात करता है और ज़बरदस्त उन्हें मोटिवेट करता है, उनको इकट्ठा करता है, बिठाता है, खिलाता है, पिलाता है और फिर अपना मंसूबा पेश करता है कि ये प्रोडक्ट हम लॉन्च करेंगे या इन असूलों पे हम चलेंगे, और सब उसका साथ दे रहे होते हैं। एक से एक बढ़ के कह रहा होता है कि कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, हम तुम्हारे साथ हैं। मतलब यू हैव डन इट बॉस, क्या बात की आपने। तो इस चीज़ को आप देखें तो फिर कुछ दिन के बाद आपको पता चलेगा कि कुछ लोग जो वहाँ बैठे थे वो तो आपकी बात सुन ही नहीं रहे थे। कुछ लोग बात सुन रहे थे लेकिन थोड़ी देर में भूल गए थे। कुछ लोग जो है वापस आके अपने दूसरे कामों में मसरूफ़ हो गए, और कुछ लोगों ने कहा कि अच्छा पहले सारे काम ख़त्म हो जाएं तो फिर इस बारे में भी तवज्जो देंगे। सो जो प्रोजेक्ट शुरू होता है जिसको हम कह सकते हैं प्रोजेक्ट चिकन, कि एक पेशेंट है जो नशे का पेशेंट है, घर में बहुत तंग कर रहा है और घर में तकलीफ़ का दौरा है, तो फिर उसके इलाज की बात होती है और घर वाले हर वादा करते हैं कि हम पक्के हैं, हम इस काम को आखिर तक लेके चलेंगे और हम इसको नशे से निजात दिलाने के लिए हर चीज़ करेंगे, और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो कहते हैं मेरी तो बस हो गई है। तो इस तरह की बातें करके उस प्रोजेक्ट को, फिर प्रोजेक्ट चिकन को ठंडा कर दिया जाता है। तो इससे थोड़ा बचने की ज़रूरत है कि जो काम भी आप तहैया करते हैं पहले सोच लें, गोल सेटिंग कर लें, और गोल सेटिंग के 2 हिस्से हैं कि कितना वक्त लगेगा और काम क्या चाहिए, टारगेट क्या है, वक्त कितना लगेगा। आप में से कोई बता सकता है कि कितना वक्त लगना चाहिए किसी को नशे से निजात दिला के खूबसूरत ज़िंदगी में लाने के लिए, कितना वक्त लगना चाहिए कि उसके बाद फिर आप वापस मुड़ के उस प्रोजेक्ट की तरफ ना देखें। रूल ऑफ थंब ये है कि इस्लाह का जो प्रोजेक्ट है, मुझे बताइए कि नशइयों की इस्लाह का जो प्रोजेक्ट है वो वैसा ही नहीं है जैसे हम सब इंसानों की इस्लाह का प्रोजेक्ट है। जैसे मेरी इस्लाह का जो प्रोजेक्ट है ये किसी दिन शुरू होता है और किसी दिन एंड होता है। क्या मैं ये अफोर्ड कर सकता हूँ कि इनफ इज़ इनफ, तो मेरी इस्लाह का प्रोजेक्ट जो है वो ख़त्म है, फुल स्टॉप है? तो मैं सिर्फ आपसे पूछता हूँ कि क्या आप मुझे, कोई आप में से रिकमेंड करेगा कि मुझे अपनी ज़िंदगी को सुधारने के लिए, अपनी सेहत का ख्याल रखने के लिए, अपने सुकून का ख्याल रखने के लिए और इत्मीनान का ख्याल रखने के लिए अब मज़ीद कुछ करने की ज़रूरत नहीं है? देखिए, मैं घर में
گھوم پھر رہا ہوتا ہوں تو مجھے بالکل پتہ نہیں ہوتا کہ کب میں بٹن آن آف کر رہا ہوں بجلی کے. مجھے کوئی کوشش نہیں کرنی پڑتی کیونکہ اٹ از ناؤ مائی سیکنڈ نیچر کہ میں کمرے سے نکلوں گا, کمرے میں آؤں گا تو کیا کروں گا. میں اپنے یہاں آفس میں بھی کمرے سے باہر نکلوں گا, واپس کمرے میں آؤں گا, پہلے کیا کروں گا, مجھے اس کو سوچنے کی ضرورت نہیں ہے. تو مجھے جو سدھرنے کا پروسیس ہے وہ بکھرنے سے بچاتا ہے. تو مجھے بتائیے کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ نشے کے مرض میں انسان اپنے آپ کو کس حد تک ڈسٹارٹ کر دیتا ہے, ڈسٹروائے کر دیتا ہے, بدنامی کر لیتا ہے, صحتیں خراب کر لیتے ہیں, تعلقات خراب کر لیتے ہیں کہ بات کرنا مشکل ہو جاتا ہے آپس میں. سامنے سے گھر میں والدین کے سامنے سے بیٹا آ رہا ہوتا ہے جو نشے کا مریض ہے اور والدین کو بے چینی شروع ہو جاتی ہے, سامنے سے وہ آ رہا ہے. تو مجھے بتائیے کہ کیا کسی بیٹے کے سامنے سے چلتے ہوئے آنے سے بے چینی ہونی چاہیے کسی والد کو؟ خوشی ہونی چاہیے نا. آپ کو ون مور ٹائم ری ایشورنس ملنی چاہیے کہ یار میرا بیٹا ہے یا میری بیٹی ہے یا میری بیوی ہے یا جو بھی آپ کے رشتے ہیں جب آپ کو چلتے ہوئے اپنی طرف آتے نظر آئیں تو اگر آپ کو یہ لگے کہ جب بھی ان سے آمنا سامنا ہوگا کوئی پنگا ہی ہوگا, مطلب کوئی بھی بات اگر ایون اچھی بات کر لیں, یعنی اچھی بات کر لیں, اگر ہمارے ساتھ بھی کوئی پیشنٹ آ کے بات کرتا ہے, جو ساری پیشنٹ ہمارے ساتھ آ کے اچھی باتیں کرتے ہیں تو ہم کہیں یا اللہ خیر, یا اللہ خیر, مطلب کوئی خیر ہوئے. لیکن ہم سب کو, ہمیں بھی اور آپ کو بھی اپنے چاہنے کا جو مرکز ہے, یعنی اپنی جو اولاد ہے, جو اپنے ماں باپ ہیں یا جو اپنے بیوی خامد ہیں, ہمیں ان سے تھوڑا آگے سوچنے کی ضرورت ہوگی. اگر ہم نے امن اور چین پانا ہے تو ان سے آگے سوچنے کی ضرورت ہوگی کہ ہمیں پتہ ہو کہ نیکسٹ کیا منہ سے نکلنے والا ہے, نیکسٹ منہ سے کون سی بات نکلنے والی ہے. کیا یہ بہت مشکل ہے اپنے فیملی ممبرز یا اپنے دفتر میں یا اپنے کاروبار کی جگہ جن لوگوں سے آپ کا روز واسطہ پڑتا ہے, آپ انہیں دیکھیں تو آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ کون سا مطلع عرض کرنے والے ہیں, کون سی غزل کہنے والے ہیں. کیونکہ جب کوئی آ کے بہت مزے مزے کی باتیں بھی کرتا ہے تو بھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ اب کیا ہونے والا ہے, اور اس سے گھبرانے کی کوئی بات نہیں. کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ جب بجلی کڑکتی ہے تو چکا چون سی ہوتی ہے اور روشنی فوراً آپ دیکھتے ہیں, اور اس کے چند سیکنڈ کے بعد آپ کو بادلوں کے گرجنے کی آواز آتی ہے, گڑگڑاہٹ کی آواز آتی ہے. تو اس میں وقفہ کتنا ہوتا ہے؟ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کتنی دور یا کتنا نزدیک ہے, بس چند سیکنڈ کا ہوتا ہے. تو جب کوئی آ کے ساتھ آپ کے شوخی کرتا ہے تو پھر آپ کو پتہ چل جانا چاہیے کہ گڑگڑاہٹ کتنی دیر میں شروع ہونے والی ہے. کیونکہ اگر ہم اس کے لیے تیار نہیں ہیں تو سمجھیں کہ ہمارا, دیکھیں ایک ریئیکشن ٹائم ہوتا ہے. کرکٹ میں ایک بالر باؤنڈری سے دوڑتا ہوا آتا ہے اور وہ آ کے تو بال پھینکتا ہے, اور 150 کلومیٹر کی رفتار سے آج کل عام فاسٹ بالر بال پھینکتے ہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ کتنی تیزی سے بیٹسمین کے سامنے کہیں اس کا ٹپا پڑتا ہے اور وہ اور تیز ہو کے تو بیٹ کے اوپر آتا ہے. تو مجھے بتائیے کہ بیٹسمین کے پاس ریئیکشن ٹائم کیا ہے؟ تو پوائنٹس میں ہے, اور اس میں اس نے فیصلہ کرنا ہے کہ اس بال کے ساتھ میں نے سلوک کیا کرنا ہے. کیا اس کو میں نے چھوڑ دینا ہے کہ یہ باؤنسر ہے, یہ اوپر سے گزر جائے گا, یا میں نے اس کو بس کھیل دینا ہے کہ میں آؤٹ نہ ہو جاؤں, یا میں ایک رنز لینے کے لیے ادھر ادھر بھیجوں, یا چوکا ماروں یا چھکا ماروں. تو اتنی ساری پاسبلٹیز جس میں کہ کون کون ہاتھ ایسے کیے ہوئے کہاں کہاں کھڑا ہے, تو اس نے یہ سب کرنا ہوتا ہے. تو اس وجہ سے یہ وہ کھیل بہت ہمیں اچھے کا لگتا ہے. لیکن جب گھر میں ہمارے ساتھ جو فیملی ممبر سامنے آتے ہیں یا دفاتر میں لوگ آتے ہیں تو ہم غور ہی نہیں کرتے کہ ہمارے پاس ریئیکشن ٹائم اس بیٹسمین سے بہت زیادہ ہے, 100 ٹائمز زیادہ ہے.
100 ٹائمز کم از کم، کیونکہ وہ پہلے کچھ نہ کچھ کرتا ہے، تیاریاں کرتا ہے کچھ نہ کچھ، اور کچھ نہ کچھ ایسی چیزیں کرتا ہے جس پہ اگر آپ سوچنا شروع کر دیں انگزائٹی میں جانے کی بجائے تو آپ اچھا رسپونڈ کر سکتے ہیں۔ تو والدین کو یا فیملی ممبرز کو یا ماں باپ کو یا بچوں کو یا میاں کو یا بیوی کو اپنی ریئیکشن ٹائم کا اندازہ ہونا چاہیے کہ ان کے پاس ٹائم کتنا ہے۔